آغاز کرنے سے پہلے میں درخواست کروں گا استاذ الاساتذہ معروف سکالر ایکس ڈائریکٹر کالجز چیئرمین بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن جناب ڈاکٹر اعجاز فاروق اکرم صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی مخصوص نشست پہ تشریف فرما ہوں۔ آج کی نشست میں ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جس طرح کا مہمان ہے ہمارے ان کے ہم نشیں بھی اسی مرتبے اور مقام کے لوگ علمی شخصیات ہوں نہ کہ کوئی اور۔ ایک نشست صرف ہم نے چیمبر آف کامرس چونکہ جی یہ ادارہ جس نے ہمیں فیسیلیٹیٹ کیا میزبانی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں ہم ان کے بھی مشکور ہیں، ایک ان کو جو صدر اس ادارے کے چیئرمین ہیں ان کی ایک نشست ہم نے مخصوص کی ہے، باقی تمام نشستیں علمی اور ادبی شخصیات پہ ہیں جن کا کوئی نہ کوئی خدمات ہیں تو ان ہماری سب کی نمائندگی وہ کریں گے۔ ویسے تو آپ سب لوگ میرے لیے بہت زیادہ معزز و محترم مہمان ہیں تو یہ ایک میری گزارش کو آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تو آغاز کر رہے ہیں ہم تلاوت کلام پاک سے، میں درخواست کرتا ہوں جناب قاری افضال صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک فرمائیں۔ جناب قاری افضال صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى اذا جاءوها وفتحت ابوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين
صدق الله العظيم.